अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व अस्हबिहि व अजमईन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाह। टुडेज टॉपिक वो काम जो नमाज में नापसंदीदा है और नहीं करना चाहिए, अच्छे नहीं हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक सहाबा ने देखा तो नापसंदीदा किए थे। ऐसा मत करो, ऐसा करना सही नहीं है। पहला काम जो नमाज में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ रहे थे। एक वाक़या है पहले का कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ रहे थे, तो नमाज़ पढ़ने में अपनी नमाज़ को लंबी कर दिए थे और सजदा भी लंबी कर दिए। तो एक सहाबा नमाज़ पढ़ रहे थे, वो भी साथ में, वो भी देखने लगे कि नमाज काफ़ी लंबी हो गई है, कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ हो तो नहीं गया। तो वो सोचने लगे, तो काफ़ी देर हो गया। तो जब उठकर देखते हैं कि उनके पीठ पर उनके नवासे बैठे थे। एक राइट साइड से एक लेफ़्ट साइड से थे, दोनों नवासे उनके कंधे पे बैठ गए थे। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोचे कि थोड़ा सा और इनको एंजॉय हो जाए, और वो खेल लें और इनके दिल को सुकून मिल जाए। तो इसलिए वो अपनी नमाज़ें को लंबी कर दिए थे। तो इसलिए खैर ऐसा करना सही नहीं है। बस जो हो गया तो हो गया, वो दोबारा उस चीज़ को नहीं करना चाहिए। ऐसा मत करो, ऐसा करना सही नहीं है। पहला काम जो नमाज में हम नहीं करेंगे। एक बात और कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे से बहुत प्यार करते थे और वो चाहते थे कि वो नमाज भी पढ़ते थे तो अपने नवासे को कंधे पे ले लेते थे। अब ऐसा नहीं है। नमाज में ये भी बताया गया है कि अगर आपके बच्चे जा रहे हैं कहीं भी और आप नमाज में हैं, तो हो सकता है आप छोटे बच्चे हैं, कोई 6 महीने के हैं, कोई साल भर के हैं, कोई 2 साल के हैं, तो हो सकता है उनके बच्चे की तो अक्ल नहीं रहती है। तो ऐसा भी ना करें कि आप नमाज पे ही फोकस करें और बच्चे इधर उधर जा रहे हैं। आप नमाज में जा सकती हैं, अपने बच्चे को गोद में लेकर आप नमाज़ पढ़ सकती हैं, वो भी सवाब है, उसका भी अज़र मिलेगा आपको। और कहीं बच्चे हैं छोटे, कहीं इधर उधर चले गए, कहीं गैस की तरफ चले गए, कहीं कोई भी चीज़ गर्म चीज़ रखी हुई उसमें चले गए, तो कोई चीज़ भी, कहीं बाथरूम में चले गए, तो छोटे बच्चे हैं तो उनका ख्याल करना चाहिए और उन पे ध्यान देना चाहिए। और बहुत सारे लोग तो ऐसे भी करती हैं कि गोद में बच्चे लेकर के नमाज़ पढ़ सकती, कोई दिक्कत नहीं, नमाज़ पढ़ सकती। और पहला काम जो नमाज में है पसंदीदा चीज़ नहीं है। सबसे पहली चीज़ कि नमाज में ऐसे वैसे सर को हिलाना, नीचे ऊपर करना और आँखों से दाएं बाएं देखना, ये पसंदीदा चीज़ नहीं है। इससे मना किया गया है। नमाज की हालत में सर को घुमाना और नज़रों को इधर उधर घुमाना, दाएं बाएं आँख को ऊपर नीचे नहीं करना चाहिए, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगा। जो नमाज में इधर उधर, बहुत सारे लोग जो हैं नमाज में इधर उधर देखेंगे। नमाज में कितने सारे लोग को देखा गया है कि नमाज पढ़ रही हैं, ध्यान उधर है, उधर देख ली, थोड़ा उधर देख ली, थोड़ा सामने देख ली, थोड़ा दाएं थोड़ा बाएं कर ली। तो खैर वैसे नमाज नहीं होती है, वो नमाज सही नहीं है। तो नमाज में इधर उधर देख रहे हैं, वो सही नहीं है। किसी ने एक शख्स कहा कि मैं नमाज़ पढ़ रहा था, कोई इंसान है कि कोई इधर उधर देख रहे हैं, कोई आने जाने वाले लोग भी देख रहे हैं, तो खैर ये भी करना गलत है। आप सामने से आप बहुत दूर दूर तक दिखाई दे रही है, वो लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, वो सब भी आप देख रहे हैं, तो आपका जो ध्यान होना चाहिए पूरी नमाज पे होना चाहिए।
آپ کی نماز ادھر ادھر آپ دیکھ کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے. یہ نماز نہیں ہوتی ایسی. مثال کے طور پہ ایک واقعہ، آپ کہیں بھی گئے، اگر آپ کوئی بھاری چیز گئے، کہیں بینک میں گئے، آپ کو فارم بھرنے کے لیے دیا گیا، تو آپ ادھر دیکھ کر کے فارم بھریں گے تو وہ نہیں ہو پائے گا نا، کیونکہ اٹینشن آپ کو رکھنا ہے اس پہ. فوکس آپ کا فارم پہ ہے، آپ فارم بھر رہے ہیں، تو آپ ادھر کیوں دیکھیں گے؟ نہیں دیکھیں گے، کیونکہ آپ دیکھیں گے تو آپ فارم ہی نہیں فلفل نہیں کر پائیں گے، بھر بھی نہیں پائیں گے. تو اس لیے اپنے فارم کو، جیسے انسان فارم بھرتا ہے پورا ٹینشن مطلب دھیان دے کر کے اپنا وہ فارم کو فلفل کرتا ہے، تو اسی طرح سے ہے کہ نماز آپ پڑھتے ہیں تو پوری اچھی طریقے سے نماز پڑھیں اور دھیان پورا اللہ کے آگے لگائیں اور نظر کو نیچے رکھیں، نماز کے اوپر اپنی آنکھیں کو نیچے رکھیں اور نماز کے اوپر رکھیں، سر کو جھکائے رہیں. تو یہ نماز ہے. آپ صلی اللہ علیہ نماز میں سر نیچے کی طرف ہونا چاہیے اور نظریں سجدہ کی طرف ہوگا. جہاں سجدہ ہے، جہاں نظریں ٹکتا ہے راجدے کی طرف، سر نیچے ہے اور آنکھیں بھی سجدے کی طرف ہونا چاہیے. جب ایسا کریں گے تو آدمی دیکھ ہی نہیں پائے گا نا، ادھر کہیں بھی دیکھ نہیں پائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ یہ ایک جھپٹ ہے جو نمازی کے اوپر مارتا ہے. مطلب ایک نمازی سر کو ہلاتا ہے، ادھر دیکھتا ہے. ایک قسم کا شیطان کا اٹیک ہوتا ہے. شیطان کا اٹیک ہوتا ہے اس کی عبادت کو کمزور کرنے کے لیے. اس کی عبادت کو کمزور کرنے کے لیے، اس کو عبادت سے نکال کر کہیں اور اس کا ذہن گھمانے کے لیے. یہ بڑی اہم بات ہے، تو اسے دھیان رکھیں کہ نماز میں ادھر سر کو نہیں کریں، کیونکہ شیطان یہی تو چاہتا ہے کہ کوئی بھی انسان اللہ کی عبادت دل لگا کر نہ کرے. لیکن سبھی انسان کو سوچنا چاہیے کہ اللہ کی عبادت دل لگا کر کریں. رب کو راضی کیسے کرنا چاہیے؟ رب کو جو راضی کرنے والا اعمال ہے تو وہ بہت ساری باتیں یاد دلاتا تھا. وہ کام نہیں کہ گھر کے کاموں کا یاد آنا، باہر کے کاموں کا یاد آنا، ارے میں تو باہر کا اتنا سارا کام ہے، ساری نماز میں یاد جتنی ساری نماز پڑھتے ہیں تو ساری کی ساری گھر کی باہر کی سب یاد آنے لگتی ہے، A to Z ورڈ یاد آنے لگتی. اور اس کے بعد جب نماز پڑھتے ہیں تو ان کی نماز تو پورا بیکار ہو جاتی ہے. پوری دھیان تو ان کا شیطان ادھر پورا گمراہ کر دیتا ہے. تو اس لیے اپنی دھیان کو بھی آنے نہ دیں، سوچ کو آنے نہ دیں، شیطان کو اٹیک نہ بنائیں. شیطان اٹیک کرنے کے لیے تیار ہے آپ کے اوپر. ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ نماز کے ٹائم سر کو ادھر نہ ہلائیں. دوسرا کام، آسمان کی طرف نماز میں دیکھنا یہ درست نہیں ہے. ابتدائی دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھاتے تھے تو پہلے یہ سب چیزیں کی اجازت تھی. جیسے کوئی سلام کرتا، صحابہ جواب دے دیتے تھے. جب سلام پھیرا جاتا تھا تو ہاتھ اٹھا کر سلام پھیرا جاتا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیفٹ اینڈ رائٹ ہینڈ سے سلام کا جواب دیا جاتا تھا. نماز میں کبھی کبھار ضرورت کی باتیں بھی کر لی جاتی تھی. اس درمیان ابتدائی مرحلہ تھے. اسی طرح سے صحابہ نماز میں آسمان کی طرف دیکھتے تھے. اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ بار بار آسمان کی طرف چہرے کو اٹھاتے دیکھتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے ہوئے
کرتے تھے اور آسمان کی طرف وہ دیکھتے تھے تاکہ قبلہ کی رخ بدل دیا جائے۔ قرآن کے یہ اندر ہے کہ آپ کے چہرے کو بار بار آسمان کی طرف اٹھتا دیکھتے ہیں تو آج سے ہم قبلے کو بدل دیتے ہیں۔ تو آج سے تم اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کیا کرو۔ لیکن ابتدائی دور تھا، لیکن بعد میں اللہ نے منع کیا۔ اوپر سر اٹھانے کی بہت سارے لوگ بنا مطلب کے سر اٹھاتے ہیں، تو آسمان میں بار بار دیکھنا نماز کے ٹائم پڑھنا وہ صحیح نہیں ہے۔ ایکچولی اللہ تعالیٰ ناراض ہوں گے تو ہو سکتا ہے کہ ان کی بنائی چھین لیں، ان کی آنکھیں کی بنائی چھین لیں، ان کی آنکھیں کی روشنی کو چال لیں، تو اس لیے یہ سب کرنا صحیح نہیں ہے۔ اور ہاں، نماز میں کبھی بھی چھوٹی کپڑا نہ پہنیں، چھوٹے کپڑے اور ٹائٹ پینٹ، ٹائٹ کپڑے نہ پہنیں کہ تاکہ آپ کی نماز میں آپ نان بھی نہیں ہو، اس میں کمفرٹ نہیں لگ رہا آپ کو، پریشان ہو رہے ہیں آپ، تو نماز میں بالکل ایسی کپڑا نہ پہنیں جو آپ کی نماز بھی خراب ہو جائے۔ آپ ایسی نماز مطلب ایسے کپڑے پہنیں کہ جو آپ کو فریڈم ہو، مطلب اس میں اچھے سے ریلیکس فیل کریں، اچھے سے عبادت کر سکتے۔ یہ نہیں کہ اب چھوٹا یا ٹائٹ کپڑا پہن لیا یا جسم کا پورا آپ کا باڈی پورا اسٹرکچر ہی دکھ رہا ہے، نماز ٹائٹ کپڑا ٹائٹ کپڑا یہ سب پہننا تو صحیح نہیں ہے۔ تو آپ کپڑا ایسا پہنیں جیسے کھلا ہو اور تھوڑا پھیلا ہو، آپ کو ریلیکس دے، فریڈم ہو اس کپڑے میں، تو ایسے کپڑے پہننا چاہیے اور نماز اسی کپڑے میں جائز ہوتی ہے۔ اور چھوٹے ٹائٹ یا ٹائٹ کچھ بھی کپڑا پہن لو تو ٹائٹ کپڑے سے آپ کی نماز نہیں ہوتی۔